बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू बराए सेकंड ईयर, नज़म नंबर 1, शायर ख्वाजा मीर दर्द की मश्क सवालात के इंतहाई आसान जवाबात के साथ नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुश आमदीद। तो चले बच्चों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। ये बात याद रखें कि ये पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर की जो किताब है उसकी मश्क है। फेडरल बोर्ड और KPK बोर्ड वाले अलग से प्लेलिस्ट में जो उनका लेक्चर मौजूद है वो वहाँ से इस्तेफादा कर सकते हैं। पहला सवाल है, ख्वाजा मीर दर्द एक बाअमल सूफ़ी और अखलाकी इक़दार के आम अलम बरदार शायर हैं। बताएं उन्होंने पहली गज़ल के मतलब में मर्दाना वार काम के किसे करार दिया है। तो इसका जवाब है कि ख्वाजा मीर दर्द के मुताबिक हर इस काम को जिसमें जान जाने का ख़तरा हो मगर वो काम मौत की परवाह किए बगैर जुर्रत और बहादुरी से किया जाए मर्दाना वार काम कहलाता है। गोया हर बड़ा कारनामा मर्दाना वार काम है। दूसरा सवाल, मीर दर्द ने पहली गज़ल के दूसरे शेर में फ़कीरों की ये खसूसियत बयान की है कि ये लोग मरने से पहले ही मर जाते हैं। इसका मफ़हूम क्या है। जवाब, इससे मुराद है कि फ़िक्र इख्तियार करने वाले दरवेश तबे लोग जो मादी और दुनियावी ज़िंदगी की अहमियत को अहमियत नहीं देते और अपनी नफसानी ख्वाहिशात को दबा लेते हैं और नफ्स अमारा को मार डालते हैं। ये लोग मरने से पहले ही दुनिया की तमाम आसाइश को परवरदिगार की मोहब्बत में कर चुके होते हैं। तीसरा सवाल, पहली गज़ल के चौथे शेर के हवाले से बताइए कि बेहुनर जी से कैसे उतर जाते हैं। तो जवाब है कि बेहुनर लोग जब हुनरमंदों के मुकाबले में आते हैं तो उनके कामिल फ़न के सामने शिकस्त खा जाते हैं, जिसके बाद उनकी कोई इज्जत नहीं रहती बल्कि उन्हें जलील होना पड़ता है, इसलिए लोगों के दिल से उतर जाते हैं। सवाल नंबर 4, ख्वाजा मीर दर्द ने दूसरी गज़ल के मतले में दिल के लिए लाजमी चीज़ क्या करार दी है। तो इसका जवाब है कि ख्वाजा मीर दर्द ने दूसरी गज़ल के मतले में अल्लाह की याद और मोहब्बत को दिल के लिए लाजमी चीज़ करार दिया है। सवाल नंबर 5, शायर ने दूसरी गज़ल के दूसरे शेर में खुदा से मुखातिब होकर किस बात को तस्लीम किया है। तो शायर ने दूसरी गज़ल के दूसरे शेर में खुदा से मुखातिब होकर इस बात को तस्लीम किया है कि खुदा हर अमल और हर चीज़ पर कादिर है और हमारा हर अमल उसकी मर्ज़ी के ताबे है। सवाल नंबर 6, पहली गज़ल के तीसरे और दूसरी गज़ल के चौथे और पाँचवें शेर में तशबीह की निशानदही करें। जवाब है, पहली गज़ल के तीसरे शेर में इंसानी ज़िंदगी को शोले से तशबीह दी गई है। दूसरी गज़ल के चौथे शेर में अहले ज़ुबान को शम्मा और पाँचवें शेर में चाक सीना को सुबह से तशबीह दी गई है। सवाल नंबर 7, दर्जल तराकीब के मायने लिखें। दीद और दीद, मुलाकात, आमना सामना, दीदार होना, अहले नज़र, बसीरत रखने वाले, दिल आलिम, दुनिया वालों के दिल, दाग और गुल, धप्पा और फूल, हौलो कुव्वत, ताकत और कुदरत, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, विर्द अल अलील अज़ीम, विर्द का मुखफ़्फ़फ़, चाक सीना, फटा हुआ गिरबान, अहले सफ़ा, पाक तीनत लोग, आईनाए दिल, दिल का आईना। सवाल नंबर 8, मदरसल मुहावरात को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए कि उनका मफ़हूम वाज़ा हो जाए। जान से गुज़रना, किसी आला मकसद की खातिर जान से गुज़र जाना ही मर्दानगी है। मुँह पर चढ़ना, बाकमाल लोगों के मुँह पर चढ़ने वाले लोग हमेशा मुँह की खाते हैं। जी से उतरना, चोरी करने के बाद नवीद हर एक के जी से उतर गया है। मुतज़र अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ एराब लगा के करें। दीद व अदीद, गनीमत, वाकिफ, एवज़, दिल आलम, हौल व कुव्वत, सुबह। ख्वाजा मीर दर्द के पहली गज़ल के मतलब की तशरीह करें। काम मर्दों के जो हैं सो वही कर जाते हैं, जान से जो कोई अपनी जो कोई के गुज़र जाते हैं।
خواجہ میر درد کے غزل کے اس مطلب میں ایک اٹل اور مسلمہ حقیقت کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دنیا کا کوئی بھی بڑا کارنامہ انجام دینے کے لیے بہادری اور جوان مردی کی ضرورت ہوتی ہے۔ جوان مرد جو کچھ کہتے ہیں اسے پورا کرتے ہیں، راستے کتنے دشوار کیوں نہ ہو خطرے کو خاطر میں نہیں لاتے۔ بہادر لوگ اپنے مقصد کے حصول کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے اور جان کی بازی لگا کر اپنے مقصد میں سرخرو ہوتے ہیں۔ شاعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں بہادروں والے کام صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو جان کی بازی لگانا جانتے ہیں اور موت ان کے لیے محض ایک کھیل کی حیثیت رکھتی ہے۔ خواجہ میر درد کی غزلوں کے مندرجہ ذیل شعروں کی تشریح کیجیے۔ بے ہنر دشمنی اہل ہنر سے آ کے منہ پہ چڑھتے تو ہیں پر جی سے اتر جاتے ہیں۔ اس سے ایک پچھلی ویڈیو میں ہم تفصیل سے ان تمام اشعار کی تشریح کر چکے ہیں، آپ وہاں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ خواجہ میر درد نے اس شعر میں بے ہنر اور اہل ہنر چڑھنا اترنا کے الفاظ استعمال کر کے صنعتی تضاد سے کام لیا ہے۔ وہ ایک بہت لطیف بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو لوگ کسی فن میں پختہ نہیں ہوتے، اپنی کم ظرفی کی وجہ سے پختہ کار فنکاروں کے مقابلے میں اترتے ہیں تو بہت جلد منہ کی کھاتے ہیں، ذلیل ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ان کا مقصد اپنے آپ کو بڑا ظاہر کرنا اور بڑے ہنرمند کو کمتر ظاہر کرنا ہوتا ہے۔ وہ حسد اور دشمنی کی بنیاد پر مقابلے پر اترتے ہیں، چونکہ وہ فن کے اسرار و رموز سے واقف نہیں ہوتے، اس لیے خود ہی ذلیل ہو کر رہ جاتے ہیں۔ شاعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اعلیٰ کے مقابلے میں ادنا کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، اسے ذلت ہی اٹھانی پڑتی ہے۔ کیا فرق داغ و گل میں کہ جس گل میں بو نہ ہوں، کس کام کا وہ دل ہے کہ جس دل میں تو نہ ہوں۔ خواجہ میر درد گھر کے اس مطلع میں پھول اور خوشبو کی مثال سے پروردگار کی محبت و اطاعت پر روشنی ڈال رہے ہیں۔ شاعر نے انسان کے دل کو پھول اور پروردگار کی یاد کو خوشبو سے تشبیہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ جس طرح خوشبو کے بغیر پھول نہیں، اسی طرح پروردگار کی یاد کے بغیر دل بھی دل کہلانے کے لائق نہیں، یعنی کوئی بھی پھول اس وقت پھول ہے جب وہ رنگ کے ساتھ خوشبو بھی رکھتا ہو۔ اسی طرح جس دل میں اللہ کے ذات سے محبت نہ ہو وہ دل کسی مومن کا دل نہیں بلکہ گوشت کا ایک ٹکڑا ہے۔ خواجہ میر درد اس حقیقت کا اظہار کر کے اب ہماری توجہ اس بات کی طرف مبذول کروا رہے ہیں کہ اگر ہم اپنے دل میں خدا کی ہستی کا احساس نہیں رکھتے، اس کی یاد دل میں نہیں رکھتے، تو وہ دل ایک ایسے پھول کی مانند ہے جس میں خوشبو نہ ہو۔ اس لیے اپنے دل کو ایک حقیقی دل بنانا ہے تو اس میں اللہ کی یاد پیدا کرو، کیونکہ عاشق جب تک اپنے دل میں محبوب کی یاد نہیں رکھتا وہ دل بیکار ہی رہتا ہے۔ ہوئے نہ ہو لو قوت اگر تیری درمیاں، جو ہم سے ہو سکے ہے سو ہم سے کبو نہ ہو۔ خواجہ میر درد غزل کے اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی شان ربوبیت اور قدرت کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ خدا ہر عمل ہر چیز پر قادر ہے اور ہمارا ہر عمل اسی کی مرضی کے تابع ہے۔ شاعر اللہ تعالیٰ سے مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اے خداوند تعالیٰ، بے شک تو نے ہمیں کچھ عمل کرنے کا اختیار بھی دیا ہے، لیکن یہ اختیار بھی تیری قدرت کی طاقت کے تابع ہے۔ تو نے عمل کرنے کی جو قوت ہمیں عطا کی ہے، اگر اس میں تیری طاقت، قدرت اور مرضی شامل نہ ہو تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تیری مرضی کے بغیر تو ایک قطعہ بھی حرکت نہیں کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ صوفیہ اپنے کسی نیک عمل کو بھی اپنا عمل نہیں کہتے، بلکہ اللہ کی رضا، اس کی عطا کردہ توفیقات اور اس کا ارادہ ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اپنے اختتام پر پہنچا۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ اگلے نظم کی مشق کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔